بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ذوالفقار سے اچھی تلوار نہیں ہے مدینے کی جیسی بہار نہیں ہے حسین کے جیسا سوار نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جیسا غمخوار نہیں ہے امتی امتی لب پہ جاری رہا امتی امتی لب پہ جاری رہا محمد کے جیسا وفادار نہیں ہے پیار امت سے اپنی ہے اتنا زیادہ کیا ایسا سچا کوئی دنیا میں پیار نہیں ہے لوٹایا نہ سائل کو خالی کبھی لوٹایا نہ سائل کو خالی کبھی آپ کے گھر جیسا کوئی گھر بار نہیں ہے نوری چہرہ ہے زلفیں ہیں کالی گھٹا نوری چہرہ ہے زلفیں ہیں کالی گھٹا نہیں ہے کوئی دنیا میں آپ کے جیسا کر کے انگلی اشارے سے چاند توڑا کر کے انگلی اشارے سے چاند تھا توڑا گیا سورج آگے وہ پیچھے تھا موڑا لاکھوں پتھر لگے کتنا خون بہا لاکھوں پتھر لگے کتنا خون بہا پھر بھی دینا کسی کو کبھی بددعا تھا اخلاق ایسا جو کبھی نہ دیکھا تھا اخلاق ایسا جو کبھی نہ دیکھا اپنے تو اپنے تھے غیروں کو بھی متاثر کیا جب بھی بولا لبوں سے تھا سچ ہی بولا جب بھی بولا لبوں سے تھا سچ ہی بولا آپ کی اس ادا پہ تھا منکر بھی فدا کہا ابو جہل نے مجھ کو تو جلوہ دکھا آپ کے ایک اشارے پہ پتھر بولا سن کر وہ ہو گیا اس طرح پریشان جب پتھر بولا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاؤں صدقے تیری قسمت پہ اے حلیمہ جاؤں صدقے تیری قسمت پہ اے حلیمہ تیری قسمت میں نبیوں کا سردار آ گیا تھی خالی جھونپڑی تیری دودھ نہ دیتی تھی بکریاں آپ پر رب کی رحمت کا سایہ ہوا میرے میٹھے نبی کی تھی میٹھی ادا میرے میٹھے نبی کی تھی میٹھی ادا جہاں پہنچے وہیں پہ سایہ کر دیا اپنی امت کی خاطر دیے آنسو بہا دی دل سے دعا جب بھی ہاتھ اٹھا ناز کر اپنی قسمت پہ اے امتی ناز کر اپنی قسمت پہ اے امتی کہ ان کی امت ہے سب امتوں سے اعلیٰ روز محشر اے انسان تو نہ گھبرانا وہ اپنی رحمت کی چادر میں لیں گے چھپا تھا دنیا میں ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا دنیا میں ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا آپ کے آنے سے ہر طرف اجالا ہوا آپ تھے دنیا میں جب کوئی بھی نہ تھا آپ تھے دنیا میں جب کوئی بھی نہ تھا آپ کو رحمت بنا کر ہے بھیجا گیا دیا کاندھا غریبوں اور مجبوروں کو دیا کاندھا غریبوں اور مجبوروں کو مانگا نہ بدلے میں کبھی ان سے سلا یا اللہ دکھا دے مجھ کو مدینہ تو رمضان میں وہ حسرت پوری ٹھنڈی ہوں آنکھیں صدا ہے میرے لبوں پہ بس یہی ایک دعا نہ ہو میری نسل میں کوئی گستاخ پیدا میرے دل کو تو بھر دے اے میرے خدا میرے دل کو تو بھر دے اے میرے خدا میرے دل میں ہو بس ان کی محبت صدا ہے میرے نبی کی بہت اونچی شان اے میرے نبی کی بہت اونچی شان نام آئے جب بھی زباں پر پڑھو صلی اللہ پڑھو صلی اللہ تھے وہ حضرت علی جو تھے شیر خدا تھے وہ حضرت عمر جن سے ڈرتا تھا شیطان تھے وہ حضرت عثمان جو تھے بہت غنی تھے وہ حضرت ابو بکر دیا جنہوں نے سارا گھرانہ لٹا تھے وہ حضرت بلال جو تھے دیتے اذان تھے وہ حضرت بلال جو تھے دیتے اذان نہ وہ دیتے اذان
ना थी होती सुखा है सारे सहाबा ईशान आला है सारे सहाबा ईशान आला। क्या खूब तासीर रखी है नामे मोहम्मद में खुदा ने, क्या खूब तासीर रखी है नामे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम में खुदा ने, के नाम उनका लेने से संवर जाता है हर इंसान। या अल्लाह मुसन्निफ पे करना करम, या अल्लाह मुसन्निफ पे करना करम, रोजे महशर मेरा भी तू रखना बरम, काश मेरा भी ऐसा नसीब हो जाए, काश मेरा भी ऐसा नसीब हो जाए, मौत के वक्त आपका दीदार नसीब हो जाए।